بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو بھائیو، امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ آج میں آپ کو ویڈیو میں یہ روسٹر دکھا رہا ہوں، یہ ماشاءاللہ بلیک کلر کے رہ گئے ہیں، اور باقی جو وائٹ کلر کہتے ہیں ان کے علاوہ، یہ جو وائٹ کلر کا ہے نا، یہ چھوٹا سا چوزا، ان کے علاوہ ایک بھی دو، یہ دو اور بھی مرغی آتی وائٹ کلر کے، تو وہ مر گئی ہے۔ اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو پیکاک تھا، وہ بھی میل اور فیمل تھے، وہ بھی بیماری کی وجہ سے وہ بھی مر گئے ہیں، اور وہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں۔ تو ابھی جو ہمارے پاس مرغیاں رہ گئی ہیں، تو یہ تین مرغیاں ہمارے پاس رہ گئی ہیں، اور ان کے علاوہ یہ روسٹر ہے، دوسرا یہ جو وائٹ چوزا ہے، میرے خیال میں یہ بھی انشاءاللہ بڑا ہو جائے گا ٹائم کے ساتھ ساتھ، لیکن ابھی اس ٹائم یہ بہت ان کو بھوک لگی تھی، تو میں نے ان کے لیے کھانا لے کے آیا۔ یہاں پہ کام بھی ہو رہا ہے اس میں ہمارے زو میں، اور ہم پانی کا بھی انتظام یہاں پہ کر رہے ہیں، اور پانی کے علاوہ جو دوسری چیزیں ہیں ہم ان کی بھی فٹنگ اور سیٹنگ کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ ایک دن یہ سارے کمروں میں دروازے بھی لگ جائیں گے، اور اس کی کھڑکیاں بھی لگ جائیں گی انشاءاللہ، اور ساتھ ساتھ ہمارا جو منی زو ہے یہ ریڈی ہو جائے گا انشاءاللہ، ہم اور بھی اس میں چیزیں لے کے آئیں گے، اور انشاءاللہ العزیز اور چیزیں بھی، یعنی اور بھی جانور یہاں پہ رکھیں گے انشاءاللہ۔ ہمارا یہ روسٹر بہت زیادہ غسیلہ ہو چکا ہے، اور بات بات پہ اس کو غصہ آتا ہے، خاص کر جب اس کو میں کھانا کھلاؤں، تو کھانے کے وقت اس کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، اور یہ کوشش کرتا ہے کہ مجھ پہ بھی اٹیک کریں۔ یہ پتہ نہیں یہ غسیلہ پن اس میں کہاں سے آ گیا ہے، لیکن یہ بات ہے کہ اس میں یہ غصہ ہو رہا ہے بہت زیادہ جلد۔